یہ لال قلعہ، یہ قطب مینار، یہ سب ہمارے بزرگوں کے کارنامے ہیں، لیکن افسوس کہ ہمیں غدار کہا جاتا ہے، طرح طرح کے الزامات ہمارے اوپر لگائے جاتے ہیں، ہماری تاریخ سے لوگ واقف نہیں ہیں۔ چار مصرے پڑھتا ہوں اور توجہ چاہتا ہوں آپ سب کی بطور خاص، سماعت فرمائیں۔ ہم ہیں ٹیپو، ہم ہیں ٹیپو اشفاق اللہ اور حمید، ہم ہیں ٹیپو اشفاق اللہ اور حمید، غور سے دیکھو اور ہمیں پہچانو تم، غور سے دیکھو اور ہمیں پہچانو تم، اس مٹی میں خون ہمارا شامل ہے، اس مٹی میں خون ہمارا شامل ہے، بھارت کی تاریخ پڑھو تو جانو تم، بھارت کی تاریخ پڑھو تو جانو۔